أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام بھائیوں اور بہنوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہم عرصہ 11 سال سے میرج بیورو جو ہیں وہ چلا رہے ہیں۔ ہمارا جو آفس ہے، ہمارا جو دفتر ہیں، وہ پاکستان میں اسلام آباد شہر میں اور کراچی شہر میں جو ہیں واقع ہیں۔ ہمارے پاس پورے پاکستان سے اور بیرون ملک سے ہر طرح کے، یعنی کہ ہر ذات برادری کے جو ہیں رشتے موجود ہیں۔ تو میری تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کا کوئی چاہنے والا کسی بھی طرح کے، کسی بھی قسم کے یا کسی بھی ذات برادری کے جو ہیں رشتے کی تلاش میں ہیں، تو وہ ہمارے اس چینل کو جو ہیں ضرور سبسکرائب کریں اور جو ہیں بیل کے آئیکون کو بھی دبا دیں۔ ہم آپ کے لیے جو ہے ہر روز ہی تقریباً جو ہے نئے سے نئے جو ہیں رشتے مختلف شہروں سے، مختلف ذات برادری کے جو ہیں لے کر جو ہیں آپ کو ہم پیش کرتے رہیں گے۔ تو آج جو رشتہ میں آپ کے لیے جو ہے لے کر آیا ہوں، وہ ذرا غور سے سن لیں۔ جی تو ویورز، ابھی جو رشتہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اسے ذرا غور سے سنیں۔ اگر آپ کو یہ رشتہ پسند آئے تو اس فیملی سے ضرور ملیں، اپنا ان سے رابطہ کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک لازمی کیا کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں۔ تو رشتہ جو ہے وہ ایک خاتون کا رشتہ ہے، ان کا نام ہے صدف بی بی۔ صدف بی بی جو ہیں یہ شادی کرنا چاہتی ہیں، ان کی عمر جو ہے اس وقت وہ 42 سال ہے، 42 ایئرز، کیونکہ یہ طلاق یافتہ ہیں، ان کی جو ہے ڈائیورس ہو چکی ہے اور اسے ہوئے بھی تقریباً 2 سے 3 سال کا عرصہ ہو چکا ہے۔ صدف بی بی جو ہیں اس وقت کوئٹہ شہر میں رہتی ہیں اپنے والدین کے گھر پر، جو کہ والدین تو ان کے جو ہیں والد صاحب اور والدہ دونوں انتقال کر چکے ہیں، اور ان کے جو بھائی ہیں، 3 بھائی ہیں ان کے، ان کے ساتھ یہ رہتی ہیں کوئٹہ شہر میں۔ یہ بلوچ فیملی ہے، ان کی جو، ان کا جو فرقہ جو ہے وہ سنی ہے، مسلمان ہیں، یہ اچھی فیملی ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اچھے کھاتے پیتے لوگ ہیں۔ تو یہ جو صدف بی بی ہیں، انہوں نے جو ہے انٹر تک پڑھا ہے، یعنی کہ ان کی تعلیم جو ہے وہ انٹرمیڈیٹ ہے، اور ان کی ایک بیٹی بھی ہے جو ان کے ساتھ رہتی ہے۔ اور یہ جو صدف بی بی ہیں، ان کی ہائٹ 4 فٹ اور 9 انچ ہے۔ تو ان کے جو بھائی ہیں محمد عرفان بلوچ صاحب، انہوں نے ہم سے رابطہ کیا تھا اور ان کی یہ خواہش ہے کہ وہ اپنی بہن کی ساتھ شادی دوبارہ سے کر دیں تاکہ وہ بھی اپنے گھر کی ہو جائے اور ہنسی خوشی اپنی زندگی گزار سکے۔ تو ان کے لیے ان کو کسی ایسے رشتے کی ضرورت ہے کہ لڑکا جو ہے اس کی عمر 40 سال سے لے کر 50 سال تک ہو، 50 سال سے زیادہ نہ ہو۔ اگر وہ بلوچ فیملی سے ہو تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کسی بھی فیملی سے ہو، مسلمان ہو، پاکستانی ہو، ذات برادری کوئی بھی ہو۔ تو لڑکا جو ہے وہ اپنا چھوٹا موٹا جو ہے کاروبار یا اپنا کوئی بزنس وغیرہ کرتا ہو تاکہ شادی کے بعد اپنا اچھے سے گزارا کر سکے، تو وہ ان سے رابطہ کر لیں۔ تو سنسیئر لوگ، وہ سنسیئر لوگ جو چاہتے ہیں واقعی ہی شادی کرنا اور ایسی ہی کسی فیملی کی تلاش میں ہوں، وہ اپنا موبائل نمبر اور اپنے شہر کا نام نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ ہم بہت جلد آپ سے اس فیملی کو ملوا دیں گے، آپ سے اس فیملی کا رابطہ ہم کروا دیں گے۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہم اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں،
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकॉन को भी दबा दिया करें ताकि हमारी आने वाली हर नई से नई वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुंच जाए। अल्लाह हाफिज़।